ہم مخاطب ہیں اسلامی کا آواز کی جانب سے، بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے، دوا مانگ رہی ہے، دوا مانگ رہی ہے، بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے، دوا مانگ رہی ہے، ایک مرتبہ محبت سے کہیں سبحان اللہ، کہ بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے، دوا مانگ رہی ہے، کہ بیمار زندگی ہے، بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے، ارے یہ روح مدینے کی گوا مانگ رہی ہے، یہ روح مدینے کی گوا مانگ رہی ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، حاجیوں کا سفر، شارع اہل سنت حسان فرید پوری، سر زمین شیشم کھیڑا، نعرہ تکبیر، یہ روح مدینے کی گوا مانگ رہی ہے، اور حضرات یہ بھی شعر محبتوں کے ساتھ سماعت فرما لیں، اپنی ماں سے کون کون محبت کرتا ہے اپنے ہاتھوں کو اٹھا دے، اپنی ماں کے ماں سے کون کون محبت کرتا ہے، اپنے لہرا کا کہہ دے یا رسول اللہ، سماعت فرما لیں، ماں کے تعلق سے یہ شعر پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیں، اگر والدین سے سچی محبت کرتے ہوں گے شعر سننے کے بعد خاموش نہیں بیٹھے، سماعت فرمائیں، کہ یہ روح مدینے کی گوا مانگ رہی ہے، کہ ممکن نہیں نصیب ہمارا شکست ہو، ممکن نہیں ہم ممکن نہیں نصیب ہمارا شکست ہو، ہمارا شکست ہو، کہ ممکن نہیں نصیب، ارے ممکن نہیں نصیب ہمارا شکست ہو، کیوں ارے ماں میرے لیے، ماں میرے لیے، ماں میرے لیے گھر میں دعا مار رہی ہے، نعرہ رسالت، شارع اہل سنت حسان فرید پوری، سر زمین شیشم کھیڑا، نعرہ تکبیر، مانگ رہی ہے ماں میرے لیے گھر میں دعا مانگ رہی ہے، سارے دیوانے دیوانے رسول سب تیار ہیں سننے کے لیے، یہ شعر بھی محبتوں کے ساتھ سماعت فرما لیں، دعا ہم بھی کرتے ہیں آپ بھی کرتے ہیں، لیکن حضرت فاطمہ زہرا کی دعا دیکھیں، سماعت فرما لیں، کہ یہ روح مدینے کی ہوا مانگ رہی ہے، شعر سماعت فرمائیں، اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، فاطمہ کی دعا ہے یہ سماعت فرمائیں، کہ اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، بڑی رات عطا کر، ارے اے خالق کونین کونین بڑی رات عطا کر، اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، ارے یہ فاطمہ، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے، دعا مانگ رہی ہے، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے، دعا مانگ رہی ہے، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے۔
نہیں ہے یہ روح مدینے کی ہوا مانگ رہی ہے یہ روح مدینے کی ہوا مانگ رہی ہے یہ روح مدینے کی ہوا مانگ رہی ہے